बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस वीडियो में हम व्हेन आई एम एन ओल्ड लेडी इस पोएम जो कि जॉनी बेली बैक्स्टर ने लिखी है, इस पोएम की जो लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन है वो हम इस वीडियो में करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चलूँ कि ये पोएम जो है ना, ये एक ओल्ड लेडी के बारे में है, यानी एक बूढ़े औरत के बारे में है, बूढ़ी खातून के बारे में है, जो कि अपने बच्चों के साथ रहना पसंद करती है और वो चाहती है, इस पोएम में वो ये एक आरज़ू रखती है, एक तमन्ना रखती है कि वो अपने बच्चों के साथ रहे और अपने बच्चों के साथ ऐसा सलूक करे कि वो ख़ुद भी बच्ची हैं। तो ये सारा पोएम जो है ना, इस चीज़ के इर्द गिर्द घूमती है। तो इस पोएम की जो एक्सप्लेनेशन है लाइन बाय लाइन वो स्टार्ट करते हैं। When I am an old lady, I will lie with each kid. कि जब मैं बूढ़ी खातून हो जाऊंगी, जब मैं बूढ़ी औरत हो जाऊंगी, तो मैं क्या करूंगी, मैं हर एक बच्चे के साथ रहूंगी। I will lie with each kid. मैं हर एक बच्चे के साथ रहूंगी। और क्या कहती है तीसरी लाइन में, and bring so much happiness just as they did. और इतनी खुशी लाऊंगी जितने वो लाए थे, यानी जितनी खुशी उसने हम मुझे दिए हैं उतनी ही खुशी मैं उसके चेहरों पर लाऊंगी। I want to pay back all the joy they have provided. मैं चाहती हूँ कि वो तमाम खुशियाँ वापस कर दूँ जो उन्होंने दिए थे। मतलब ये कि जितने भी मेरे बच्चों ने मुझे खुशियाँ दिए हैं, वो सारी खुशियाँ मैं उनको वापस करना चाहती हूँ। Returning each deed, oh they will be so excited. और हर एक काम का बदला दूंगी। क्या कहती है कि वो हर एक काम का बदला दूंगी। वो कितने पुरजोश होंगी, यानी मेरे बच्चे पर कितने पुरजोश होंगी जब मैं उनको सारे कामों की बदला दूंगी। When I am an old lady and live with my kids. जब मैं बूढ़ी औरत होंगी और अपने बच्चों के साथ रहूंगी। अब दूसरे स्टेंजा की तरफ आते हैं। I will write on the wall with reds, whites and blues, and I will bounce on the furniture wearing my shoes. क्या कहती है कि मैं दीवार पर सुर्ख, सफ़ेद और नीली रंग से लिखूंगी और मैं फर्नीचर पर जूते पहने हुए उछल कर छलांगे लगाऊंगी। यानी मैं क्या करूंगी उनके साथ, मैं उसको खुश करने के लिए मैं क्या करूंगी, मैं दीवार पर जो है ना सुर्ख रंग से, सफ़ेद रंग से और नीले रंग से लिखूंगी। मैं मुख्तलिफ मार्कर से जो है ना दीवार पर लिखूंगी और जूतों के साथ जो है ना मैं फर्नीचर पर यानी बेड पर जो है ना छलांगे मारूंगी। तो इससे क्या होगा, वो जो मेरे बच्चे हैं वो खुश होंगे। I will drink from the carton and then leave it out. मैं कार्टन से पीऊंगी और फिर ऐसे वैसे ही छोड़ दूंगी। I will stuff all the toilets and oh how they will shout. और क्या कहती है कि और मैं तमाम टॉयलेट को चीज़ों से भर दूंगी और वो चीख लगाएंगे। क्या करेंगे, शाउट मीन्स चीख लगाना। When I am an old lady and live with my kids. जब मैं बूढ़ी औरत होंगी और अपने बच्चों के साथ रहूंगी। अब तीसरी स्टेंजा की तरफ आते हैं। When they are on the phone and just out of reach. जब वो फ़ोन पर बात कर रहे होंगे और दूर होंगे, यानी पोएट कहती हैं कि जब मेरे बच्चे फ़ोन पर बात कर रहे होंगे और दूर होंगे, तो I will get into things like sugar and bleach. तो मैं क्या करूँगी, तो मैं चीज़ों यानी मसलन चीनी और ब्लीच एक रंग उड़ाने वाली मादा होती है जो कि रंग उड़ाते हैं, उससे मैं क्या करूँगी, उससे खेलूँगी। Oh they will snap their fingers and then shake their heads.
اور وہ کیا کریں گے، میرے بچے کیا کریں گے، وہ انگلیاں چٹکائیں گے اور سروں کو ہلائیں گے، سروں کو ہلاتے رہیں گے اور انگلیوں کو چٹکائیں گے. snap means چٹکانا. and when that is done I will hide under the bed. اور کام کرنے کے بعد یعنی جب میں ایسا سارا کام کروں گی، اس کے ساتھ یہ کروں گی، تو میں پھر کیا کروں گی، میں اس کام کو کرنے کے بعد بیڈ کے نیچے چھپ جاؤں گی، یعنی اس سے پھر چھپ جاؤں گی. when I am an old lady and live with my kids. جب میں بوڑھی خاتون ہوں گی اور اپنے بچوں کے ساتھ رہوں گی. اب چوتھی اسٹینزا کی طرف آتے ہیں. when they cook dinner and call me to eat. جب وہ کیا کریں گے، جب وہ کھانا پکائیں گے اور مجھے کھانے کے لیے پکاریں گے. یعنی جب میرے بچے، میرے کڈس جو ہے نا، چلڈرنس جو ہے نا، وہ کیا کریں گے، کھانے کو پکائیں گے اور پھر مجھے بلائیں گے کہ کھانے کے لیے آ جاؤ، تو میں کیا کروں گی، آئی ول ناٹ ایٹ مائی گرین بینس اور سلاد اور میٹ. تو میں کیا کروں گی، میں مٹر، سلاد یا گوشت نہیں کھاؤں گی. آئی ول گیو آن مائی اوکھرا اسپل ملک آن دا ٹیبل. تو میں بھنڈی کھاؤں گی، اوکھرا مین بھنڈی، میں بھنڈی کھاؤں گی اور میز پر دودھ بہا کر ضائع کروں گی. تو جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ یہ کیا کرنا چاہتی ہے، یہ جو ہے نا بچوں کے ساتھ بچوں والی سلوک کرنی چاہتی ہیں اس پوئم میں. and when they get angry I will run if I am able. اور جب وہ غصہ ہو جائیں گی، یعنی جب میں میز پر جو ہے دودھ بہاؤں گی، یعنی میز پر سارا دودھ ضائع کروں گی، تو جب وہ غصہ ہو جائیں گے تو اگر مجھ میں طاقت ہو تو پھر میں کیا کروں گی، میں اس سے بھاگ جاؤں گی. when I am an old lady and live with my kids. جب میں بوڑھی خاتون ہوں گی اور بچوں کے ساتھ رہوں گی. پانچویں اسٹینزا کی طرف اب آتے ہیں. I will sit close to the TV, through the channel I will click. میں کیا کروں گی، میں ٹی وی کے قریب بیٹھوں گی اور میں چینلز تبدیل کرتے رہوں گی. یعنی پوئٹ کہتی ہے کہ میں ٹی وی کی بالکل قریب بیٹھوں گی اور چینل کو بدلتی رہوں گی، یعنی مسلسل میں چینلز کو بدلتی رہی ہوں گی. and cross both eyes just to see if they stick. اور میں کھنکیوں سے دیکھوں گی کہ آیا چینلز لگ گئے ہیں، یعنی میں اس کھنکیوں سے دیکھوں گی کہ آیا چینلز جو ہے نا وہ لگ گئے ہیں. I will take off my socks and throw one away. میں اپنے جراب کو اتاروں گی اور میں اسے دور پھینکوں گی. اپنے جراب کو جو ہے نا میں اتاروں گی. کیا کہتی ہے کہ میں اپنے جراب کو جو کہ میں نے پہنی ہوئی ہوتی ہے اس کو میں اتاروں گی اور دور پھینکوں گی. and play in the mud till the end of the day. اور میں کیا کروں گی، میں کیچڑ سے کھیلوں گی، کیچڑ میں کھیلوں گی سارا دن. یعنی دن کو ختم ہونے کے بعد جو ہے نا پھر میں اس کیچڑ سے بس کروں گی، اس کیچڑ سے کھیلنا بند کروں گی. یعنی سارا دن میں کیچڑ سے کھیلوں گی. when I am an old lady and live with my kids. جب میں بوڑھی خاتون ہوں گی اور اپنے بچوں کے ساتھ رہوں گی. اب آخری اسٹینزا کی طرف آتے ہیں. and later in bed I will lay back and sigh. اور بعد میں بستر پر میں پڑی رہوں گی اور آہیں بھروں گی. I will thank God in prayer and then close my eyes. میں خدا کا شکر ادا کروں گی اور پھر آنکھیں بند کروں گی، اپنے آنکھیں یعنی سو جاؤں گی. My kid will look down with smile slowly creeping. اور میرے بچے کیا کریں گے، میرے بچے آہستہ سے آتے ہوئے مسکراہٹ کے ساتھ وہ کیا کریں گے، مجھے دیکھیں گے ان سے اور یہ کہیں گے with a groan she is so sweet when she is sleeping. اور کراہتے ہوئے کیا کہیں گے، کراہتے ہوئے کہیں گے کہ جب وہ سو رہی ہوتی ہے تو کتنے اچھی لگتی ہے.
when I am an old lady and live with my kids. جب میں بوڑھی عورت ہو جاؤں گی اور اپنے بچوں کے ساتھ رہوں گی. تو یہ تھی جو کہ آج ہم نے when I am an old lady اس فلم کی جو لائن بائی لائن ایکسپلینیشن تھی ہم نے کی. اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ سے آخر میں ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. ہمارے چینل کا نام ہے چراغ ایجوکیشن. ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ بھی کریں. تو بہت شکریہ.